الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم باب إعداد آلة الجهاد سامان جهاد کی تیاری کا بیان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم بسم الله الرحمن الرحيم عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ أَلَا إِنَّ الْقُوَّةَ الرَّمْيُ أَلَا إِنَّ الْقُوَّةَ الرَّمْيُ أَلَا إِنَّ الْقُوَّةَ الرَّمْيُ حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر یہ فرماتے ہوئے سنا آیت کریمہ کا ترجمہ ہے کہ اور تم کافروں سے جنگ کرنے کے لیے اپنی طاقت و قوت کی جو بھی چیز تیار و فراہم کر سکتے ہو کرو یاد رکھو تیر اندازی قوت ہے یاد رکھو تیر اندازی قوت ہے وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةِ صاحب کشاف رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ قوت سے ہر وہ چیز مراد ہے جس سے میدان جنگ میں قوت حاصل ہو من قوہ من بیانیہ ہے یہاں پر مراد نفس قوت اور طاقت کی تیاری ہے اس بیان میں اشارہ ہے کہ یہ تیاری کوشش اور تسلسل کے بغیر مکمل نہیں ہوتی اور جنگ کی تیاری یا اس کے اسباب کی تیاری میں جو چیزیں کوشش کی زیادہ محتاج ہیں وہ کمان اور تیر اندازی ہیں اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوت کی تفسیر رمی کے ساتھ کئی مرتبہ بیان کی ہے الا یہ تنبیہ اور خبردار کرنے کے لیے ہے اس جملے کو تین مرتبہ مقرر کیا الا ان القوت الرمی یہ تاکید کی زیادتی کے لیے ہے یا احوال ثلاثہ یعنی قلت کثرت اور ان دونوں کی درمیانی حالت کی طرف اشارہ ہے کہ یہ مشق ان تینوں حالتوں میں مفید ہے وَأَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةِ اعداد سامان وغیرہ کی تیاری کے معنی میں ہے صاحب مشکات رحمہ اللہ نے یہ عنوان اسی آیت کے پیش نظر قائم کر رکھا ہے شاہ
شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ وہ اعدو میں امر کا جو صیغہ ہے تمام مسلمان اس کے مخاطب ہیں اور ہر مسلمان پر فرض اور لازم ہے کہ وہ ذاتی طور پر جہاد کی تیاری کرے اور اپنی ایک قوت پیدا کرے۔ یہ قوت اگرچہ پوری دنیا کی قوت کے برابر نہ ہو، پھر بھی اپنی طاقت کے مطابق قوت پیدا کرنا ضروری ہے۔ مستطعتم کے الفاظ بتا رہے ہیں کہ تم سے جتنا ہو سکے اتنا کرو۔ شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ نے اعداد آلات جہاد پر ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام اسلام اور ہتھیار رکھا ہے۔ اس میں آپ نے قرآن و حدیث سے یہ ثابت کیا ہے کہ ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ اسلحہ سیکھ بھی لے، یعنی اسلحہ چلانا، اور گھر میں رکھ بھی لے، اور کفار پر استعمال بھی کرے۔ اعداد آلہ جہاد اور اسلحہ سازی کا اہتمام و انتظام خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ترجیحی بنیادوں پر کیا تھا۔ چنانچہ جب طائف کے قلعہ کا محاصرہ طویل ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قلعہ شکن اسلحہ کی ضرورت کی طرف اشارہ کیا۔ اس پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منجنیق تیار کی، پھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طائف سے دو صحابہ کو دمشق کے علاقہ جرش کی طرف روانہ فرمایا، کیونکہ جرش میں اس وقت دو قسم کے نئے اسلحے تیار ہو رہے تھے۔ ایک کا نام دبابہ یعنی ٹینک تھا اور دوسرے کا نام دبور تھا، دوت کے ساتھ۔ یہ ایک قسم کی گاڑی تھی جس طرح آج کل بکتر بن گاڑی ہوتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ مسلمان صرف ٹینک خرید کر نہ لائیں بلکہ اسلحہ سازی کی ٹیکنالوجی سیکھ کر آئیں۔ چنانچہ حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور غیلان بن مسلمہ، ان دونوں صحابی رضی اللہ عنہما نے اس کو سیکھا اور واپس آ گئے۔ جنگ خندق کے بعد بنو قریظہ کو جب شکست ہو گئی اور ان کی عورتیں لونڈیاں بنائی گئیں تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے روم کے بازاروں میں ان عورتوں کو اسلحہ کے بدلے فروخت کیا اور اسلحہ حاصل کیا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اسلحہ سازی کی بے انتہا ترغیب دی ہے۔ احادیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلحہ سکھانے رکھنے اور چلانے کی بے حد ترغیب دی ہے، کیونکہ کفار مادی قوت سے ڈرتے ہیں، روحانی قوت کی وہ کوئی پرواہ نہیں کرتے۔
लिहाजा असलहा की इस मादी कुव्वत को मुअत्तल करना या इसकी जगह रूहानी कुव्वत की बात करना शरीयत की तातील और अहकाम इलाहिया की तबतील के मुतरादिफ है। मुसलमानों को इस तरह की बातों से एहतराज करना चाहिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में घोड़ों की सवारी, शमशीर जनी, नेज़ाबाजी और तीर अंदाजी वगैरह सामान्य जिहाद और मुरव्वज असलहा होता था। आज बंदूक, तोप, रॉकेट लॉन्चर, हवाई जहाज, जेट तैयारे, टैंक तोपें, बख्तरबंद गाड़ियाँ, आबदोज कश्तियाँ, बम, एटम बम, क्रूज मिसाइल वगैरह का ज़माना है। लिहाजा मुसलमानों पर लाजिम है कि इन तमाम मुरव्वज असलहा को खूब से खूब तर तैयार करें। फतहु नुसरत तो अल्लाह ताला के हाथ में है, मगर अल्लाह ताला ने खुद इन असबाब के इस्तेमाल का हुक्म मुसलमानों को दिया है। असबाब पर तवक्कुल करना नाजायज है। लेकिन इस्लाम ने असबाब के इस्तेमाल का हुक्म दिया है, वरना असबाब को यकसर मुस्तरद करने से आदमी फिरक़े दाला जबरिया में दाखिल हो जाता है। सूरह हदीद में आयत है, वो अनज़लना الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب। इसमें वाज़े तौर पर हुक्म है कि अपने दीन की मदद और अल्लाह ताला और उसके रसूल की शरीयत की हिफाजत के लिए लोहे से जिहाद का काम लो। देखिए, अल्लाह ताला ने हर चीज में खुसूसियत रखी है, उस खुसूसियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। मसलन एक आदमी को प्यास लगी है, प्यास बुझाने के लिए अल्लाह ताला ने पानी को पैदा किया है और पानी में प्यास बुझाने की खासियत रखी है। अब अगर कोई शख्स मुतवक्किल बनता है और पानी पीने के बजाय वो मस्जिद का रुख करता है और नमाज पढ़ने लग जाता है तो ये खुदकुशी के मुतरादिफ होगा। बिल्कुल इसी तरह कुफार के मुकाबले के लिए अल्लाह ताला ने लोहा पैदा किया है और उससे बने हुए हथियारों में दिफा की खासियत रखी है, उसी के इस्तेमाल से काफिर मगलूब होंगे और भाग जाएंगे। अगर कोई शख्स ये कहना शुरू कर दे कि कुफार को भगाने के लिए रूहानियत पैदा करो, नेक बनो, आमाल पर आ जाओ और असलहा को हाथ न लगाओ, कुफार की हुकूमतें खुद ब खुद टूट जाएंगी, तो ये फलसफा और ये ज़हनियत कुरान हदीस के भी मुनाफी है। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम रदी अल्लाह ताला अन्हुम की 10 साल मुसल्लह जंग के भी मुनाफी है और सलफ़ सालिहीन की पूरी तारीख के भी मुनाफी है। इसी ज़हनियत को दूर करने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत इदाद आले जिहाद की तफसीर में 2 मरतबा फरमाया, अला इन्नल कुव्वत अर्रम्यू, अला इन्नल कुव्वत अर्रम्यू, बल्कि 2 मरतबा नहीं 3 मरतबा फरमाया।
यानी मार फेंकना कुव्वत है, तीर चलाना कुव्वत है, रूहानी कुव्वतों में उलझकर कहीं अपना नुकसान न कर लो। बेशक मुसलमान बनो, नेक बनो, मगर असलहा इस्तेमाल करो। और रम्य का लफ्ज अजीब जामे लफ्ज है, इसमें तलवार का वार भी दाखिल है। पत्थर मारना, तीर मारना, नेजा मारना, तोप का गोला फेंकना, बम गिराना, राकेट दागना, सब रम्य के मफहूम में दाखिल है। وعنه رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ستفتح عليكم الروم ويكفيكم الله فلا يعجز فلا يعجز دونوں طرح کی لغت ہے فلا يعجز احدكم ان يلهو باسهمه سهام کی جمع ہے اسهم باسهمه اور حضرت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ عن قریب تمہارے لیے روم کو فتح کر دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ تمہیں اہل روم کی شر انگیزیوں سے کفایت کرے گا، لہذا خبردار تم میں سے کوئی شخص اپنے تیروں کے ساتھ کھیلنے میں سستی نہ کرے۔ حدیث پاک کا حاصل یہ ہے کہ شام اور روم کے لوگ تیر اندازی کے بڑے ماہرین ہیں، تم ان کا مقابلہ تیر اندازی سے کرو گے، لہذا تیر اندازی کو خوب سیکھ لو، اور جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان لوگوں پر فتح عطا کی، فتح یا فتح عطا کی، تو ایسا نہ کرو کہ اسلحہ کا مشغلہ اس وجہ سے چھوڑ دو کہ اب تو شام فتح ہو گیا ہے، اب اسلحہ کی کیا ضرورت ہے، بلکہ اسلحہ کا شغل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایسا جاری رکھو کہ گویا یہ تمہارے کھیل کا حصہ ہے، کیونکہ کسی وقت بھی اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ مسلمانوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ آج کل جہاد کے حوالے سے کس طرح غفلت میں پڑے ہیں۔ وعنہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اور حضرت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا من علم الرمي ثم تركه فليس منا او قد عصى، کہ جس شخص نے تیر اندازی سیکھی اور پھر اس کو چھوڑ دیا تو وہ ہم میں سے نہیں ہیں، یعنی ہمارے طریقے پر چلنے والوں میں شامل نہیں ہیں، یا دوسرا مطلب یہ ہے یا پھر یہ کہ اس نے نافرمانی کی۔ وعن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على قوم من أسلم يتناضلون بالسوق۔ حضرت سلمة بن أكوع رضي الله تعالى عنه کہتے ہیں کہ ایک دن رسول کریم صلى الله عليه وسلم بنی اسلم کی ایک قبیلے میں تشریف لائے اور وہ لوگ اس وقت بازار میں آپس میں تیر اندازی کی مشق کر رہے تھے۔ فقال آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس حالت میں دیکھا تو بہت خوش ہوئے۔ فقال اور فرمایا ارمو بنی اسماعیل،
اے اولاد اسماعیل، یعنی اے عربو، تیر اندازی کرو اور مداومت اختیار کرو. فإن اباکم کان رامیا، کیونکہ تمہارے باپ حضرت اسماعیل علیہ السلام تیر انداز تھے. وانا مع بنی فلان لأحد الفریقین، اور میں بھی فلاں قبیلے کے ساتھ ہوں، یعنی بنی اسلم کے جو دو فریق آپس میں تیر اندازی کی مشق کر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے ایک کا نام لے کر فرمایا کہ اس مشق میں میں اس فریق کی طرف ہوں. فامسکوا بایدیہم، لیکن انہوں نے یعنی دوسرے فریق نے ہاتھ روک لیے. یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک فریق کی طرف ہو گئے تو مقابل فریق نے تیر اندازی سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. فقال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مالکم، تمہیں کیا ہوا، یعنی تم نے تیر اندازی کیوں بند کر دی؟ قالو، انہوں نے کہا، کیف نرمی وانت مع بنی فلان، انہوں نے کہا کہ ہم اس صورت میں کیسے تیر اندازی کر سکتے ہیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں فریق کے ساتھ ہیں. قال، ارمو وانا معکم کلکم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھا تم تیر اندازی کرو، میں تم سب کے ساتھ ہوں. السوق، یہ ساق کی جمع ہے، یہاں پر استعارے کے طور پر تیروں کے لیے استعمال ہوا ہے. بنی اسماعیل، یہاں یا حرف ندا محذوف ہے، یعنی یا بنی اسماعیل. کان رامیا، یعنی ایک عظیم تیر انداز تھے یا تیر اندازی کے موجد تھے. وانا مع بنی فلان، فرمایا، اس لیے کہ تیر اندازوں میں سے جو بھی وہاں موجود ہوگا وہ کسی کے ساتھ تو ہوگا ہی. وکیف نرمی، یعنی آپ کی معیت اور نصرت دوسرے کے ساتھ ہیں. وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال، كان ابو طلحه يتترس مع النبي صلى الله عليه وسلم بترس واحد، اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ میدان جنگ میں ایک ڈھال کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچاؤ کر رہے تھے. وکان ابو طلحہ حسن الرمی، ابو طلحہ رضی اللہ عنہ ایک بہترین تیر انداز تھے. فکان اذا رمى تشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، چنانچہ وہ دشمنوں پر بڑی مہارت اور چابک دستی کے ساتھ تیر اندازی بھی کر رہے تھے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت بھی. جب وہ تیر پھینکتے، اذا رمى تشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے تیر پر نگاہ رکھتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فینظر الی موضع نبلہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیر گرنے کی جگہ کو دیکھتے تھے.
يتطرس مع النبي صلى الله عليه وسلم بترس واحد. حدیث پاک کا یہ جملہ قرب کو بتلانے کے لیے لایا گیا ہے، یعنی یہ جملہ قرب پر دلالت کرتا ہے کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کس قدر قرب حاصل تھا، تشرف دراصل استشراف ماتھے پر ہاتھ رکھنے کو کہتے ہیں. اس شخص کی طرح دیکھیں جو سورج سے بچاؤ کے لیے ہاتھ کا سائبان بنا لے یہاں تک کہ وہ چیز ظاہر ہو جائے. امام الطیبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں فکانہ میں فا سببیہ ہے، فکانہ اذا رمہ. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھے تیر انداز تھے جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نظر کو ان کے تیر پر رکھتے تاکہ پتا چلے کہ تیر کس کو لگا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے بھی تیر دیکھتے تھے تاکہ صحیح جگہ پر لگے. وعنہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البرکت فی نواص الخیل. اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گھوڑوں کی پیشانیوں میں برکت ہے. برکت کو گھوڑوں میں اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ ان کے ذریعے جہاد جیسا عظیم عمل کیا جاتا ہے جس میں دنیا و آخرت کی بھلائی اور خیر ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ. اور جہاں تک ہو سکے فوج کی جمعیت کے زور سے اور گھوڑوں کے تیار رکھنے سے ان کے مقابلے کے لیے مستعد رہو کہ اس سے خدا کے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں اور ان کے سوا اور لوگوں پر جن کو تم نہیں جانتے اور خدا جانتا ہے ہیبت بیٹھی رہے گی، اور تم جو کچھ راہ خدا میں خرچ کرو گے اس کا ثواب تم کو پورا پورا دیا جائے گا. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. اور تمہارا ذرا نقصان نہ کیا جائے گا. وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. اور حضرت جرير بن عبد الله بجلی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں یلوی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلوی ناصیت فرس بإصبعه وهو یقول الخیل معقود بنواصیها الخیر الى یوم القیامت الاجر والغنیمت. کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھوڑے کی پیشانی کے بالوں کو اپنی انگلی سے بل دیتے جاتے تھے اور فرماتے جاتے تھے کہ گھوڑے وہ جانور ہیں جن کی پیشانیوں میں قیامت تک کے لیے خیر و بھلائی بندھی ہوئی ہے. کیا مطلب؟ کہ گھوڑوں کے ذریعے جہاد کے کرنے کی سعادت حاصل ہوتی ہے جس میں دنیا و آخرت کی خیر و بھلائی ہے، جیسا کہ ایک موقع پر فرمایا گیا کہ جہاد میں آخرت کا ثواب ملتا ہے اور دنیا کا
مال غنیمت حاصل ہوتا ہے۔ اسی کو کہا الاجر والغنیمت، کہ آخرت کا ثواب ملتا ہے اور دنیا کا مال و غنیمت حاصل ہوتا ہے، دنیا کا مال غنیمت حاصل ہوتا ہے۔ علامہ خطابی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الناسیہ یہ جمیع ذات فرس سے کنایا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ جز بول کر کل مراد ہے، پیشانی بول کر گھوڑے کی پوری ذات مراد ہے۔ علامہ نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں ناسیہ سے وہ بال مراد ہیں جو چہرے پر لٹکے رہتے ہیں۔ الخیل، جن سے خیل مراد ہے۔ الی یوم القیامہ، یعنی مراد قرب قیامت ہے۔ شرح السنہ میں لکھا ہے کہ اس میں جہاد کے لیے گھوڑا رکھنے کی ترغیب ہے، اور وہ یہ کہ جہاد کبھی ختم نہیں ہوگا۔ الاجر والغنیمت، یہ دونوں خبر کی تفسیر ہے، بس یا تو دونوں خیر سے بدل ہے یا مبتدا محذوف کی خبر ہیں۔ اس صورت میں عبارت یوں ہوگی هو الاجر والغنیمت، اور حدیث سے یہ بات بھی ظاہر ہوتی ہے کہ جہاد کے ذریعے کمایا ہوا مال بہترین اور برکت والا مال ہے۔ یہ حدیث متواتر ہے، یہ متواتر کے قریب قریب ہے، لہذا مشہور ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔